बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अलाइट स्कूल फैज़ कैंपस स्प्रिंग पैक अप्रैल 2020 क्लास 6 मज़मून उर्दू। उर्दू में 6 क्लास आपका जो सबसे पहला काम है वो है हम्द। हम्द ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए। आपका जो सबसे पहला काम है हम्द का वो है अल्फाज के मायने याद करके अपनी कॉपी पर लिखिए। 6 क्लास बेटा आपने अपना काम जो है आपने उर्दू का जो काम है वो आपने उर्दू की नोटबुक पे कॉपी पर लिखना है, आपने अपने स्टडी पैड पे नहीं लिखना है। जो काम जहाँ यहाँ पे लिखना है उसके लिए आपको जगह दे दी गई है और जिसके लिए आपको कहा गया है कि याद करके अपनी कॉपी पर लिखिए, वो काम आपने अपनी नोटबुक पे लिखना है। अल्फाज के मायने आपने याद करने हैं यहाँ से और लिखने हैं अपनी कॉपी पे। अल्फाज हैं बाली, खुदकना, कादर, बसाना, हिकमत, कवि, परिंद, खुशनुमाई, नादर, डाली, अतर, नराली। इसके बाद आपकी जो एक्टिविटी है, आपका जो सवाल है वो है हम का खुलासा याद करके ये भी आपने अपनी नोटबुक पर लिखना है। खुलासा है अल्लाह ताला ने जो चीज़ पैदा फरमाई है वो खूबसूरत और खुशनुमा है, हर चीज़ की अदा निराली है और कोई चीज़ हिकमत से खाली नहीं है। हर चीज़ को पैदा करने का कोई ना कोई मकसद, कोई ना कोई वजह है जो अल्लाह पाक को ही पता है। उसने अपनी कुदरत के फूल खिलाए हुए हैं, दिन को रोशन और रात को रौनक बनाया हुआ है। उसने मट्टी से बागात उगा दिया, उसकी डालियों को मेवों से भर दिया है, फलों से भर दिया है। उसने हर चीज़ को नायाब और उम्दा तौर पर पैदा किया है। बेशक उसी की ज़ात गालिब और कुदरत वाली है। इसके बाद जो आपका काम है वो अशार की तशरीह है। यहाँ पे 2 अशार जो हैं वो बयान किए गए हैं और साथ में उनकी तशरीह लिख दी गई है। आप ये जो अशार हैं इनको यहाँ से याद करेंगे, इनकी तशरीहात को यहाँ से याद करेंगे और इनको अपनी अपनी नोटबुक जो है, अपनी कॉपी जो है उस पर लिखेंगे। अगला जो सवाल है वो है दर्ज सवालों के जवाब जो है याद करके अपनी कॉपी पर लिखिए। मैंने आपको फिर बार बार बता रही हूँ बेटा कि आपने अपना ये जो काम है उर्दू का, ये आपने अपनी नोटबुक पर लिखना है, याद आप यहाँ से करेंगे। हम किस नज़म को कहते हैं? हमसे मुराद वो नज़म है जिसमें अल्लाह पाक की तारीफ़ बयान की जाए। इस हमद में बयान करता अल्लाह ताला के कोई से 2 सफ़ाती जो 2 नेमतें हैं वो उनका जिक्र किया जाए। यूँ तो अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए बेशुमार नेमतें पैदा की हैं, हम इन नेमतों का शुमार भी नहीं कर सकते, गिन भी नहीं सकते इन नेमतों को। इन नेमतों में तारो भरी रात है, खूबसूरत बागात है, ये सारी जो है ये अल्लाह ताला की पैदा करदा चीज़ें हैं। फूलों को अतर में बसाने से क्या मुराद है? फूलों को अतर से बसाने से मुराद फूलों में खुशबू पैदा करना है। 6 क्लास बेटा आपको मालूम होगा कि हर फूल की खुशबू जो है वो दूसरे फूल से मुख्तलिफ होती है। तो अल्लाह पाक ने जितने फूल पैदा किए हैं उन फूलों की खुशबू जो है एक दूसरे से मुख्तलिफ है। कवि और कादर का क्या मतलब है? कवि और कादर का क्या मतलब या क्या मुराद है? कवि का मायने, ये दोनों जो हैं अल्लाह पाक के सफ़ाती नाम है, खूबियों वाले नाम है। कवि का मतलब होता है ज़बरदस्त ताकत वाला, बहुत ज़्यादा ताकत वाला, और अल्लाह पाक की ज़ात के बगैर के अलावा कोई और ज़ात इस काबिल ही नहीं है कि जो बहुत ज़्यादा ताकत वाली हो। इसी तरह कादर के मायने है कुदरत वाला। अल्लाह पाक हर चीज़ पर कुदरत रखता है, अहाता किए हुए है, हर चीज़ अल्लाह पाक के दस्ते कुदरत में है। उसके बाद बेटा आपका जो काम है वो है अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें। यहाँ पे ब्रैकेट जो है यहाँ पे अल्फाज लिख दिए गए हैं, 5 अल्फाज जो हैं ये लिख दिए गए हैं। इन अल्फाज को अपने जुमलों में इस्तेमाल करते हुए अपनी कॉपी पर लिखना है। इसके बाद जो आपकी सरगर्मी है वो है अल्फाज के मुतजाद लिखिए। यहाँ पे अल्फाज भी नहीं लिखे हुए और मुतजाद भी नहीं लिखे हुए। तो 6 क्लास बच्चे आप अपनी दरसी किताब जो है आपकी उर्दू की, आप उसकी एक्सरसाइज में देखिएगा, जो अल्फाज मुतजाद होंगे वो आपने यहाँ पे लिखने हैं। आपका जो दूसरा सबक है वो है नात। नात वो नज़म जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए, उनकी खूबियाँ बयान की जाए, उनकी सफ़ात बयान की जाए। तो इसका जो सबसे पहला काम है वो है अल्फाज में। ये अल्फाज हैं हमारे आन, दरगुजर करना, मुफासिल, बदंदेश, ज़ेर ज़बर करना, मलजा, भर लाना, सुए कोम, मोजे वाला, बेड़ा, शेरो शक्कर होना, मोला। इसका जो दूसरा काम है वो है नात का खुलासा याद करके अपनी कॉपी पर लिखिए। खुलासा जो है यहाँ पे लिख दिया गया है बेटा, आप यहाँ से याद करेंगे और अपनी कॉपी पर लिखेंगे। और यहाँ पे भी अशार दिए गए हैं, इन अशार को आप याद करेंगे और इनकी तशरीहात जो है इनको भी आप याद करेंगे और इन तशरीहात को याद करने के बाद अपनी अपनी कॉपी पर लिखेंगे। सबसे पहला जो शेर है वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की भर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराये का गम खाने वाला, फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला। ये है आपका शेर नंबर 1। शेर नहीं, ये बंद है पूरा, ठीक है। ये आपका जो बंद नंबर 1 है, आप इस बंद की जो तशरीह है मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने यहाँ पे ये नात लिखी है आपकी। तो वो यहाँ पे ये बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबियों में रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा गया, दोनों जहानों के लिए रहमत बना कर भेजा गया। दूसरा जो शेर है वो है मसे खाम को जिसने कुंदन बनाया,
کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا، عرب جس پر کرنوں سے تھا جبل چھایا، پلٹ دی بس ایک آن میں اس کی کایا، رہا ڈر نہ بیڑے کو موجے بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا۔ اس بند میں بھی مولانا الطاف حسین علی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ آپ ہی ہیں جس نے کچے تانبے کو خالص سونا بنایا، یعنی جاہل، اجڑ، ان پڑھ لوگوں کو مؤدب اور معزز انسان بنا دیا، کھرے اور کھوٹے کو الگ الگ کر دیا۔ عرب کا وہ خطہ کہ جس روح صدیوں سے جہالت کے پردے میں پڑا ہوا تھا، اس کی حالت کو فوری طور پر تبدیل کر دیا۔ اب کشتی اسلام کو مصیبتوں میں کثرت اور کفر کی لہروں کا کوئی خوف باقی نہ رہا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہواؤں کا رخ جو تھا وہ بدل دیا تھا۔ اس کے بعد آپ کا جو کام ہے وہ ہے درج سوالات جو ہیں ان کے جوابات کو یاد کریں اور اپنی کاپی پر لکھیں۔ رحمت کس نبی کا لقب ہے؟ یتیموں کا والی کس کو کہا گیا ہے؟ ہیرا سے کیا مراد ہے؟ مسح خام کو کندن بنانے کا کیا مطلب ہے؟ سوال نمبر 5 ہے عرب پر کیا چیز چھائی ہوئی تھی؟ اس کے بعد جو آپ کا کام ہے وہ درج محاورات کے معنی لکھیے۔ پہلے آپ نے ان محاورات کے معنی لکھنے ہیں، معنی لکھنے کے بعد ان محاورات کو آپ نے اپنے جملوں میں استعمال کرتے ہوئے اپنی کاپی پر لکھنا ہے۔ آپ نے محاورات کو جملوں میں استعمال کرنا ہے، محاورات کے معنی کو استعمال نہیں کرنا ہے۔ محاورہ ہے غم کھانا، مراد بار لانا، درگزر کرنا، زیر و زبر کرنا، کایا پلٹنا، شیر و شکر کرنا۔ اس کے بعد بیٹا آپ کا جو کام ہے وہ ہے اردو گرامر کا۔ اردو گرامر میں آپ نے سب سے پہلے خط لکھنا ہے، خط کا طریقہ کار بتا دیا گیا ہے، کمرہ امتحان، آپ یہاں پہ امتحانی مرکز بھی لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ جہاں سے خط لکھ رہے ہوتے ہیں اس شہر کا نام لکھتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ ہم امتحانی مرکز جو جب لکھ دیتے ہیں تو پھر ہم یہاں پہ شہر الف ب ج لکھتے ہیں۔ اس کے بعد جب ہم نیچے والی سطر پہ آئیں گے تو وہاں پہ ہم تاریخ لکھیں گے، جس تاریخ کو ہم خط لکھ رہے ہیں، اور اس کے بعد ہم اگلی جو سطر ہے اس کے درمیان میں جس کو ہم خط لکھ رہے ہوتے ہیں اس کا نام لکھتے ہیں، جیسے کہ یہ خط ہے پیارے ابا جان کے نام۔ اس کے بعد ہم نئے والی سطر پہ، اس سے نیچے والی سطر پہ ہم السلام علیکم لکھیں گے، اور السلام علیکم کے بعد ہمارا ایک سائن ہوتا ہے، ایک نشان ہوتا ہے، دیکھیے یہ نشان جو ہے یہ ہم یہاں پہ ڈرا کر دیں گے، لگا دیں گے۔ آپ کا خط ملا، پڑھ کر بہت خوشی ہوئی ہے، آپ نے میرے نتیجے کے بارے میں پوچھا ہے، میں آپ کو خوشخبری سناتا ہوں کہ میں 5ویں جماعت میں اول آیا ہوں۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم اور آپ کی اور امی جان کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ انشاءاللہ میں آئندہ بھی آپ کی امیدوں پر پورا اتروں گا۔ مجھے 6ٹھی جماعت کے لیے کتابوں اور کاپیوں کی ضرورت ہے، اس لیے مجھے 1000 روپے منی آرڈر کر دیں تاکہ میں اپنی پڑھائی باقاعدگی سے شروع کر سکوں۔ امی جان کی خدمت میں آداب اور چھوٹے بہن بھائیوں کو پیار۔ آپ کا پیارا بیٹا حمزہ، چھوٹی ہے بڑی ہے۔ یہاں پہ اپنا نام جو ہے وہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر آپ لکھنا چاہیں تو آپ لکھ سکتے ہیں، لیکن ضرورت نہیں ہے اپنا نام لکھنے کی، آپ حمزہ چھوٹی ہے بڑی ہے لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو آپ کا کام ہے وہ پرنسپل کے نام فیس معافی کی درخواست یاد کرنی ہے آپ نے، اور وہ اپنی کاپی پر لکھنی ہے۔ خط بھی آپ نے یاد کر کے اپنی کاپی پر لکھنا ہے، درخواست بھی آپ نے یاد کر کے اپنی نوٹ بک پہ اپنی کاپی پر لکھنی ہے۔ درخواست جو ہے باخدمت جناب پرنسپل صاحب الائٹ اسکول فیض کیمپس گجرانوالہ۔ جناب عالی، گزارش ہے، میرے والد صاحب ایک سرکاری ملازم ہیں، ان کی آمدنی اتنی نہیں کہ وہ مجھے اسکول پڑھا سکیں، مجھے پڑھنے کا بہت شوق ہے، گھر کے اخراجات بہت زیادہ ہیں جس کی وجہ سے وہ میری فیس ادا کرنے سے قاصر ہیں، لہٰذا گزارش ہے کہ میری فیس معاف کی جائے تاکہ میں اپنی پڑھائی جاری رکھ سکوں اور اپنے اسکول اور ملک کا نام روشن کر سکوں۔ عین نوازش ہوگی۔ الرٹ، آپ کا تابع فرما شاگرد الف ب ج۔ یہاں پہ بھی آپ کو اپنے نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد 6 کلاس بیٹا آپ کا جو کام ہے وہ ہے آپ کا مضمون ہے آپ کا علامہ اقبال۔ یہ آپ نے یاد کرنا ہے، یہ آپ نے اپنی کاپی پر نہیں لکھنا ہے، یہ آپ نے یاد کرنا ہے۔ علامہ اقبال سب سے پہلے ان کا پوائنٹ ہے پیدائش، اس کے بعد ابتدائی تعلیم، اس کے بعد شمس العلماء مولوی میر الحسن، اس کے بعد لاہور کی تعلیم۔ اگلا جو پوائنٹ ہے وہ ہے پروفیسری، سفر یورپ، وطن واپسی، تصور پاکستان، قائد اعظم اور علامہ اقبال، پیام مشرق، یہ ہیں جی پیغام شاعری، اور آخر والا جو پوائنٹ ہے وہ ہے ہمارا وفات۔ مضمون جو ہے یہ آپ نے یاد کرنا ہے، یہ آپ نے اپنی کاپی پر نہیں لکھنا ہے۔ کہانی یاد کر کے لکھیے۔ کہانی ہے دوست وہ جو مصیبت میں کام آئے،
یہ کہانی بھی یہاں پہ آپ کو لکھ دی گئی ہے. یہ کہانی جو ہے یہ آپ یاد کریں گے اور یاد کرنے کے بعد آپ اپنی کاپی پر لکھیں گے. اس کے بعد بیٹا آپ کا جو کام ہے وہ ہے درجہ مذکر کے مؤنث لکھے. مذکر ہے ہمارے بادشاہ، تو اس کا مؤنث ہے ملکہ. شوہر بیوی، بیٹا بیٹی، مینڈا مینڈی، دیور دیورانی، راجا رانی، باپ ماں، لڑکا لڑکی، پوتا پوتی، دوست سہیلی، تایا تائی، نوکر نوکرانی، بھائی بہن، بندہ بندی، خان خانم، سسر ساس، بھتیجا بھتیجی، مومن مومنہ، مکڑا مکڑی، ہاتھی ہتھنی. یہ تھے آپ کے مذکر مؤنث. اس کے بعد ہیں آپ کے الفاظ متضاد. الفاظ متضاد میں جو الفاظ ہیں وہ ہے آباد، ٹیڑھا، آغاز، اصل، صواب، جاندار، چست، بلندی، تنگ، چھاؤں، ابتدا، پسند، جھوٹ، حاضر، بیماری، پیار، حق، طریق، خشک، خوبصورت. یہ ہیں آپ کے متضاد الفاظ اور آپ نے ان کے لکھنے ہیں متضاد. اور متضاد لکھنے کے لیے ہر لفظ کے نیچے جو ہے ایک بلاک جو ہے ایک باکس جو ہے وہ بنا دیا گیا ہے، وہاں پہ آپ ان کے متضاد لکھیں گے. اس کے بعد جو آپ کا کام ہے وہ ہے الفاظ کے مترادف. الفاظ کے مترادف جو ہیں وہ الفاظ مترادف کا مطلب ہوتا ہے ہم معنی لفظ. یہاں پہ جو الفاظ ہیں وہ ہیں آرام، اس کا آئے گا سکون، آس، امید، امر، امیر، اجنبی، بشر، بحر، پرانا، حیات، تلوار، ترقی، ثمر، جنگ، جدید، جان، چھاؤں، حاضر، حق، خسارہ، خوبصورت. بیٹا آپ نے ان کے الفاظ کے مترادف لکھنے ہیں. ان کے ہم معنی لفظ جو ہے ان کے نیچے جو جگہ دی گئی ہے آپ نے وہاں پر لکھنے ہیں. اس کے بعد آپ کے املا کے جو الفاظ ہیں وہ لکھ دیے گئے ہیں. آپ نے ان املا کے الفاظ کو یاد کرنا ہے اور یاد کرنے کے بعد آپ نے اپنی کاپی پر لکھنا ہے. کلاس 6 بیٹا یہ تھا آپ کا اردو کا سپرنگ اسٹڈی پیک. آپ نے جو کام اپنی کاپی پر لکھنا ہے اس سوال کے سامنے لکھ دیا گیا ہے کہ یہ کام آپ نے اپنی کاپی پر لکھنا ہے، اور جو کام آپ نے اپنے سپرنگ اسٹڈی پیک پہ لکھنا ہے اس کے لیے یہاں پہ نیچے جو ہے وہ جگہ بنا دی گئی ہے، آپ نے وہ وہاں پہ ہی لکھنا ہے. 6 کلاس بچے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.